السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں آپ کا افسر ایڈیٹر، ہمیشہ کی طرح ایک نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اور جہاں بھی ہوں گے محفوظ ہوں گے۔ آج میں بات کروں گا حمل کے دوران کھانسی اور زکام پر۔ جب عورت حاملہ ہو جاتی ہے تو اس کا مدافعتی نظام تبدیل ہونے کا امکان ہوتا ہے۔ ان تبدیلیوں کے نتیجے میں آپ کو حمل کے دوران کسی وقت سردی یا کھانسی لگ سکتی ہے۔ اس کے علاوہ آپ کی بیماری طویل عرصے تک چل سکتی ہے۔ اچھی خبر یہ ہے کہ اگرچہ آپ شدید تھکاوٹ محسوس کرتے ہیں، سردی یا فلو کی علامات عام طور پر آپ کے بچے کے لیے خطرناک نہیں ہوتی۔ تاہم یہ ضروری ہے کہ حمل کے دوران زکام یا کھانسی سے بچنے کے لیے ضروری اقدامات کیے جائیں، اور جب آپ کو ہو جائے تو اس کا علاج کریں۔ کافی آرام کریں، رات بھر سوئیں اور آرام کرنے کے لیے بیٹھیں۔ یہ آپ کے جسم کے لیے انتہائی ضروری ہے۔ اپنے جسم میں ضروری سیالوں کو واپس شامل کرنے کے لیے پانی، جوس یا شوربہ پئیں۔ اپنی خوراک کو بہتر کریں، اپنے کمرے میں ہیومیڈیفائر رکھیں۔ آرام کرتے وقت اپنے سر کو تکیے پر اونچا رکھیں۔ اپنے گلے کی سوزش کو دور کریں، گرم چائے پئیں یا گرم نمکین پانی سے گارگل کریں۔ سب سے بہتر ہے کہ آپ جو دوائیں لیتے ہیں ان کی تعداد کو کم کریں۔ بہت سی دوائیں جو آپ عام طور پر اپنی زکام کی علامات کے علاج کے لیے استعمال کرتے ہیں، وہ آپ کے حمل کے دوران لینا محفوظ نہیں ہے۔ ذیل میں ان ادویات کی فہرست ہے جو حمل کے دوران آپ کے بچے کو بہت کم خطرہ لاحق ہوتی ہیں۔ تاہم اپنی علامات کو دور کرنے کے لیے کوئی بھی دوا لینے سے پہلے اپنے ڈاکٹر سے مشورہ کرنا بہتر ہے۔ ٹائلینول گولی کو بخار، سر درد اور جسم کے درد کو دور کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کوڈین اور ڈیکسٹرومیتھورفین کو اکثر کھانسی کو دبانے والے کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر آپ کو زکام یا کھانسی ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ اگر آپ کی علامات آپ کو کھانا پینا یا سونا چھوڑنے کا سبب بن رہی ہیں، یا اگر وہ بغیر کسی بہتری کے چند دنوں سے زیادہ رہیں، اگر آپ کو 102 فارنہائٹ یا اس سے زیادہ بخار ہو، آخر میں اگر آپ کو رنگین بلغم کھانسی شروع ہو جاتی ہے، یا اگر آپ کی کھانسی کے ساتھ سینے میں درد اور گھرگھراہٹ ہوتی ہے، انہیں انفیکشن کو مارنے کے لیے اینٹی بایوٹکس تجویز کرنے کی ضرورت پڑ سکتی ہے، تو اپنے معالج سے مشورہ کرنا بھی ضروری ہے۔ کالی کھانسی ایک متعدی انفیکشن ہے جس کی خصوصیت ضرورت سے زیادہ پرتشدد کھانسی ہوتی ہے، جس کے بعد سانس لینے سے سینے سے آواز آتی ہے۔ تمام حاملہ خواتین اپنی ہر حمل کے دوران کالی کھانسی کی ویکسین لگائیں، ترجیحاً حمل کے 27ویں سے 36ویں ہفتوں کے درمیان۔ یہ اس بات کو یقینی بنائے گا کہ کالی کھانسی کے خلاف تحفظ آپ کے بچے کو پیدائش کے بعد پہلے 2 مہینوں تک پہنچایا جائے، چونکہ آپ کے بچے کو کالی کھانسی کی پہلی ویکسین اس وقت تک نہیں ملے گی جب تک کہ وہ 2 ماہ کا نہ ہو جائے۔ اس لیے آپ کے حاملہ ہونے کے دوران یہ ویکسین لگانا یقینی بنائے گا کہ آپ کا بچہ اس وقت تک محفوظ ہے۔ حمل کے دوران کھانسی یا زکام کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ نزلہ یا کھانسی سے بچنے کے لیے سب سے اہم قدم صحت مند طرز زندگی کو برقرار رکھنا ہے۔ اس بات کو یقینی بنائیں کہ آپ غذائیت سے بھرپور کھا رہے ہیں، ضروری مقدار میں نیند لے رہے ہیں اور باقاعدگی سے ورزش کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ ضروری ہے کہ آپ اپنے قبل از پیدائش کے
विटामिन्स के साथ साथ प्रोबायोटिक्स भी लें। अपने हाथ बाकायदगी से धोएं। अगर आप जानते हैं कि आप किसी ऐसे शख्स के आसपास हैं जो नज़ला ज़ुकाम से दो चार है तो उनके हाथ छूने या इनके बाद खाने से गुरेज करें। जब आप इन लोगों के आसपास हों जिन्हें नज़ला या खांसी हो तो अपने हाथों को कसरत से धोने के लिए इजाफी कोशिश करें। नोट: हमल के दौरान कोई भी दवा लेने से पहले हमेशा अपने डॉक्टर से मशवरा करें। वो आपकी इनफरादी सेहत की हालत और आपके हमल के मखसूस हालात की बुनियाद पर रहनुमाई फराहम कर सकते हैं। अगर आपकी अलामात बरकरार रहती हैं या ख़राब होती हैं तो फौरी तौर पर तभी मशवरा लें। इस वीडियो का मकसद सिर्फ आपकी सेहत से मुतल्लिका मालूमात फराहम करना है। हमने ये मालूमात यकीनी बनाने की पूरी कोशिश की है कि मालूमात दुरुस्त, ताज़ा तरीन और समझने में आसान हो। याद रखें, अद्वियात को इस्तेमाल करने से पहले अपने मालिज से ज़रूर मशवरा कर लें। अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी है तो सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें। शुक्रिया।